بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہیں ہمارے پاکستان کے مرد مجاہد بابا جی جو ابھی بھی 30 سال کے. ان کا نام ہے محمد یاسین اور ان کو یہ شرف حاصل ہے کہ جو انڈین کتا یہاں پہ آیا تھا ایئر فورس کا ان کو پکڑنے کا ان کو شرف حاصل ہے. تو اس کی سٹوری ان کی زبانی سنتے ہیں. جی بابا جی. ہاں ایسے ہوا کہ جب کچھ دیر میں مکان کے اوپر کھڑا تھا اور میں دوربین لگائی تھی, دیکھتا رہا اوپر گھوم رہا تھا, پیچھے سے اس کا کچھ چیز لگی ہوئی تھی اور اس کے پاس اوپر سے زبردست شرنگ ہو رہی تھی. تو نیچے تیرا گیا چھتری کے 3 پائلٹ اترے ہیں اور ایک ہم نے ادھر سے درخت کا ٹاڑ کا درخت ہے اس سے ہم نے اس کو پکڑا اور اس کو پکڑ کر بڑے اس کے پاس پستو تھا اس شرنگ کی ہم پر خون ہم کو خون بھی لگا اور اس کو ہم نے کنٹرول کیا اور پکڑ کر پھر اس کو شدید قسم کا اس کو چند آدموں کا مار کر اس کا آرمی کے حوالے کر دیا. جی یہ بتانا پسند کریں گے کہ کتنے آدمی تھے؟ آدمی ہمارے پاس جی نہیں نہیں ان کے جو کتنے آدمی تھے جو جہاز سے نکلے؟ جہاز 3 شوٹ سے پیراشوٹ سے اترے ہیں. جی 3 آدمی. جی جی اور اوپر سے ایک اوپر چلا گیا اوپر بیٹھ گئے, ایک ہمارے گرا ہے اور ایک تم پاس چلا گیا. 3 شوٹ. انہوں نے آگے سے کوئی مزاحمت کی ہے؟ مزاحمت کافی کی ہے, بہت زیادہ مزاحمت کی. ان کے پاس کوئی ہتھیار تھا؟ پستول تھا اس کے ساتھ. یہ پیور پستول تھا. ٹھیک ہے. وہ بندہ زخمی تھا؟ ایک تو یہ ہمارا پنجا تھا, ایک ہم تھا, ایک آدمی تھا ہمارا شاہ صاحب. اچھا اچھا. پکڑا ہم نے. تو یہ جو خون لگا ہوا آپ کا, یہ جو خون لگا ہوا ہے یہ اس کا خون لگا ہوا ہے؟ یہ اس سکھ کا ہے. اچھا اچھا. وہ سکھ تھے؟ ہاں سکھ تھے وہ. ٹھیک ٹھیک. پلٹ تھے بہت ہمارے ساتھ کوشش کی لڑائی کرنے کی. ٹھیک ہے. یہ جگہ کا کیا نام ہے؟ یہ جگہ کا اوڑا کوٹلا. کوٹلا کوٹلا اوڑا چ رکھیں. ٹھیک ہے. یہ ناظرین دیکھیں گے یہاں پہ انڈین ایئر فورس کا طیارہ گرا ہے, بلکہ گرایا گیا پاکستان آرمی کی طرف سے. بڑے بڑے بلنگ باغ دعوے کر رہے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ان کی اصلیت یہ ہے. اور یہ بابا جی ہیں جنہوں نے ان کو پکڑا ہے. ان کا نام محمد یاسین ہے.